बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बरमला, मैं हूं उसामा तैयब। नाजरीन, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की नई रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई है और ये नई रिपोर्ट ऐसी है जिसने करप्शन खत्म करने की दावेदार हुकूमत का भांडा बीच चौराहे फोड़ दिया है। पाकिस्तान की रैंकिंग 4 दर्जे तनज़्ज़ुली के बाद 124 हो गई है। गुज़िश्ता साल यही करप्शन इंडेक्स 120 था, जबकि 2017 में इंडेक्स 117 पर था। पाकिस्तान का करप्शन इंडेक्स स्कोर भी 1 पॉइंट कम हुआ है। पहले पाकिस्तान का स्कोर 32 था, जो कि अब 31 हो चुका है। वजीर आजम इमरान खान ने 90 दिन में करप्शन के खात्मे का ऐलान किया और उनके बकौल 2 साल में नैब की जानिब से कई 100 अरब की रिकवरीज हुई हैं। लेकिन इस सबके बावजूद अदादोशुमार अबतर होते चले जा रहे हैं। और वज़ीर आज़म इमरान खान खुद कहते थे कि जब मुल्क में महंगाई ज्यादा होती है, आपने बयान सुने होंगे, आपको याद होगा, तो इसका मतलब यह है कि मुल्क का हुक्मरान तबका करप्शन कर रहा है। करप्शन और बदउनवानी में इजाफे का बराह रास्त ताल्लुक हुकूमती रिट में कमजोरी और महंगाई में इजाफा है। अगरचे हर चीज की कीमत में इजाफा हुआ है, लेकिन कुछ ऐसी चीजें जिनमें आटा है या चीनी और पेट्रोल सरे फहरिस्त है, उन्होंने आम आदमी को बराह रास्त बुरी तरह मुतासिर किया है। आटे के थैले की बात कर लें, 800 रुपए से 1600 रुपए तक जा पहुंचा था, जबकि चीनी की अगर बात करें तो 100 रुपए फी किलो से तजावुज कर गई थी। गंदम की इमदादी कीमत 1300 रुपए से बढ़ाकर 1600 रुपए फी मन कर दी गई, जिसका बिलाशुबा किसान को रिलीफ तो मिलेगा, लेकिन आम आदमी का इसका इजाफी बोझ पड़ेगा। और मैं आपको अगर पेट्रोल की बात बताऊं तो जिन दिनों में दुनिया भर में पेट्रोल इंतहाई सस्ते नरखों पर दस्तयाब था, तब पाकिस्तान में पेट्रोल का बहरान सामने आया। दुनिया के बेहतर ममालिक उस मौके के ऊपर कम कीमतें देखते हुए पेट्रोल को स्टोर कर रहे थे, लेकिन पाकिस्तान की बात करें तो यहां पर पेट्रोल का शदीद तरीन बहरान पैदा हुआ। पिछले 3-4 माह से हर 15 रोज बाद पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया गया। सवाल यह पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान का इन्फ्लेशन इंडेक्स कम होकर 8% पर आ गया है, तो इसका असर अभी तक आवाम पर मुंतकिल क्यों नहीं हुआ? बढ़ती हुई करप्शन और महंगाई का आपस में क्या ताल्लुक है, ये हमारे सवालात हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि हम बात करेंगे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के हवाले से। मेरे साथ मौजूद मेहमान जो मौजूद है उनका मैं तारुफ करवाता हूं आपको। राना एहसान अफजल साहब मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। राना साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। और अखुरदा चिटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारा साथ दे रहे हैं। चिटान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। शॉर्टली हमें शौकत बसरा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन करेंगे, उनका भी पेशगी शुक्रिया। राना साहब, आपसे स्टार्ट करता हूं मैं, क्योंकि पिछली हुकूमत आपकी थी, इसलिए मुनासिब रहेगा कि आपसे जो है वो बात की जाए। अब मेरे पास 2 तरह के इंडेक्स हैं। एक सीपीआई है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। 2015 की बात करूं तो 117, 2016 में 116, 2017 में फिर 117, 2018 में फिर 117, और फिर 3 दर्जे हम तनज़्ज़ुली की जानिब गए और 2019 में 120 पे आ गए और 2020 के अंदर दोबारा से 124 पे आ गए। और दूसरी तरफ मेरे पास जो गुड गवर्नेंस के हवाले से इंफॉर्मेशन है, वो भी हमने देखा कि जरदारी साहब जब आए 2012 की बात कर रहा हूं तब 27, 2014 29, 2000 इसके बाद 18 में हम जो है वो 33 पे गए। उसके बाद यानी ये बेहतर हुआ हमारा नून लीग की हुकूमत में। और उसके बाद हम अगर इन तीनों सालों की कंपैरिजन लें तो 2019 में 32 और 2020 में फिर हम 31 पे खड़े हुए हैं। यानी गुड गवर्नेंस जो है वो भी हमारी कोई इतनी बेहतर नहीं है। शौकत बसरा साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। बसरा साहब, थैंक यू सो मच। राना साहब, अब अगर पीटीआई से बात करेंगे तो अब मैं देखता हूं कि इस पे क्या कहते हैं बसरा साहब, वो इसको जस्टिफाई करते हैं या इसके ऊपर ये कहते हैं जो शहबाज गिल साहब ने बात की है कि जनाब डाटा पुराना है। डाटा की बात भी इसमें कर लेंगे। राना साहब, पहले आपसे सर करप्शन आपके दौर में जो है वो इल्जाम आप पे लगते रहे हैं। रिपोर्ट्स जिनको इमरान खान साहब भी बहुत ज्यादा, आज भी उन्होंने ट्वीट किया है, एडमायर किया है, उन्होंने खैर मकदम कहा है उन्होंने, वो रिपोर्ट्स कुछ और बता रही हैं। क्या माजरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, ये जो आज रिपोर्ट आई है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की, ये एक तमाचा है पीटीआई के प्रोपेगेंडा के ऊपर, ये एक तमाचा है उनके क्लेम्स के ऊपर। और आप ये देखें कि झूठ कितनी देर तक चल सकता है। ये 2013 में ये 127 पे थी और पीएमएलएन के 5 साला दौर में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 10 पॉइंट्स जो है वो गिरा, बेहतरी की तरफ गया, जिसका मतलब है कि करप्शन पाकिस्तान में कम हुई। और ये कोई हमारी बात नहीं है, ये एक इंटरनेशनल इंडेक्स है जो दुनिया की सबसे बड़ी इंडेक्स है करप्शन के ऊपर। और ये जो आज शहबाज गिल साहब ने झूठ बोला
قوم کو پھر سے گمراہ کیا کہ یہ جو ڈیٹا ہے یہ پرانا ہے. تو میں آپ کو اس کے ڈیٹا کا بھی بتا دوں, یہ 13 ڈیٹا سورسز سے ڈیٹا لیا گیا ہے, اور یہ 13 کے 13 جو ڈیٹا سورسز ہیں یہ 2019 اور 2020 کے ہیں. تو جھوٹ کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا. اچھا, پاکستان کی جو ڈیٹا لیا گیا ہے اس میں 8 سورسز استعمال کیے گئے ہیں, اس میں سے 2 نے 2019 کا ڈیٹا لیا ہے اور باقی جو 6 ہیں انہوں نے 2020 کا ڈیٹا لیا ہے. آپ جی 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 بالکل بالکل. تو یہ دیکھیں, یہ میں بتاؤں, ایک وہ جوزف گوبلز ہوتا تھا, وہ جو ہٹلر نازی تھا اس کا انفارمیشن منسٹر تھا, اور اس کا ایک بڑا فیمس کوٹ ہے کہ ہمیں ان کی جو ہٹلر کی اسٹریٹجی تھی وہ یہ تھی کہ اتنا بڑا جھوٹ بولو اور پھر اس کو بار بار دہراؤ تو وہ سچ لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہاں جوزف گوبلز کی صورت میں پوری پی ٹی آئی موجود ہے جس نے اتنا پروپوگینڈا کیا, لیکن آج ان کے جو پردہ ہے وہ اٹھ گیا اور کرپشن پاکستان میں بڑھ گئی. کس طرح بڑھی؟ رشوت جو ہے ایف بی آر کے اندر بڑھ گئی, ہر محکمے میں 3 4 گنا رشوت ہو گئی. پھر چینی سکیم آیا, پھر آٹا سکیم آیا, ادویات کا سکیم آیا. رانا صاحب اس میں یہ بھی ایڈ کریں کہ رشوت لیتے ہوئے افسران یہ کہتے ہیں کہ سختی بڑھی ہے کرپشن پہ, اس لیے ریٹ بڑھ رہا ہے. بالکل. تو یہ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ان کا ہر وہ وعدہ جھوٹا ثابت ہوا. کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو انہوں نے بدتر نہیں کر دیا. اگر کوئی خراب تھا تو اس کو انہوں نے تباہ کر دیا. آپ پی آئی اے کو لے لیں, اتنی ہٹ دھرمی سے انہوں نے اس کو تباہ کیا. اور آج یہ ہر چیز کا دیکھیں, جو دکھ ہوتا ہے نا وہ اس چیز کا ہوتا ہے کہ جو 2011 کی جو تقریر تھی عمران خان کی, آج بھی وہی تقریر ہے, وہی رٹا لگایا ہوا ہے, وہی باتیں بار بار یہ کرتے ہیں. کوئی بہتری نہیں لے کے آ سکے, اور آج بھی اپوزیشن کر رہے ہیں حکومت میں بیٹھے. آج بھی یہ ہر پرابلم کا جو ذمہ ہے وہ اپوزیشن کو دے رہے ہیں. تو بھائی آپ کی حکومت کب شروع ہوگی؟ اچھا, میں ذرا چٹان صاحب کی طرف بڑھتا ہوں. میں چٹان صاحب ابھی رانا صاحب بات کر رہے تھے کہ اداروں کی بات کر رہے تھے کہ ہر ادارہ جس طرح سے چل رہا ہے ابھی. اچھا چٹان صاحب, ویسے یہ جو پچھلے ادوار تھے پی ٹی آئی سے, نون لیگ کی حکومت تھی, آپ کی تھی, ادارے ٹھیک کام کر رہے تھے اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ہماری حکومت تھا, جو مسلم لیگ نون کا حکومت تھا, ان دنوں میں بھی حالات کوئی اتنے اچھے نہیں تھے, لیکن اس طرح کے حالات ہم نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں. اور جس طریقے سے یہ ملک کو چلا رہی ہے, جس طریقے سے یہ اداروں کو چلا رہی ہے, تو یہ حالات ہم نے نہیں دیکھے تھے. ہمارا دور تو ایسا تھا کہ جب ہم آئے تو سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا, جب ہم آئے تو ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا, جب ہم آئے تو بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا, جب ہم آئے تو ہمارے اوپر پارلیمان کے اوپر ایک طاقتور شخصیت بیٹھا ہوا تھا 58-2B کے ہتھیار کے ساتھ, وہ بیٹھا ہوا تھا. تو ہم جو آئے تو اس ٹائم کے مسائل کچھ اور تھے, اس ٹائم کے حالات کچھ اور تھے. جس دن 3-4 دھماکے نہیں ہوتے تو ہم کہتے تھے کہ آج کا دن جو ہے وہ خیریت سے گزرا. لوڈ شیڈنگ کا ایک مسئلہ تھا, لوگ گندم کے لیے قطاروں میں کھڑے ہوتے تھے, آٹے کے لیے لوگ چینی کے لیے قطاروں میں کھڑے ہوتے تھے. لیکن پھر بھی الحمدللہ ہم نے ملک چلایا, مسلم لیگ نون نے بھی چلایا. آپ اس سے اندازہ کریں کہ ہمارا جو حکومت تھا جب ختم ہوا اور مسلم لیگ نون کا حکومت آیا تو چینی تھا 47 روپے فی کلو. پھر جب مسلم لیگ نون کا حکومت ختم ہوا تو 5 سال میں اس میں 7 روپے کا اضافہ ہوا تھا اور چینی پہنچ گیا تھا 55 روپے پہ. آج کل کا ریٹ آپ دیکھ لیں کہ ایک دم چینی 100 سے اوپر, ایک ٹائم پہ تو 110 تک پہنچ گیا تھا, اور آپ بھی 100 سے اوپر ہے. کچھ شہروں کو چھوڑ کے جو اسلام آباد اور لاہور, اگر آپ دیہاتوں میں جائے, باجوڑ میں آئے, کرم میں جائے, یا اس طرح کی دور دور علاقوں میں جائے, تو آج بھی 100 سے اوپر ہے. رائٹ سر. چٹان صاحب دو چیزیں ایڈ کرنا چاہوں گا سر. صرف میں دو صرف میں سر سن لیں ذرا, وہ بات آپ کی پرانی ہو جائے گی, آپ ہی بات کیجئے گا. آپ نے 2 باتیں کی. ایک تو آپ نے کہا کہ طاقتور شخص, اسی طاقتور شخص کے ساتھ سر آپ این آر او کر کے آئے حکومت کے اندر, اور پھر 2000 سے لے کے ابھی 2020 تک اگر جی ڈی پی کی شرح کی بات کریں تو وہ صرف مشرف دور کے اندر امپروو ہوئی, سویلین گورنمنٹس کے اندر امپروو نہیں ہوئی سر. فیکٹس تو یہ ہیں. دیکھیے جی,
جو NRO کا آپ کہہ رہے ہیں، تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ NRO سے ہم نے اپنے ذات کے لیے 1 ٹکے کا فائدہ نہیں لیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس کو سپریم کورٹ نے ختم کیا اور انہوں نے کہہ دیا کہ آپ اس کو دوبارہ پارلیمان میں جائے، اور اگر پارلیمان میں اس کو ووٹ مل گیا تو NRO ہے ورنہ ختم ہے. تو ہمارے تو جتنے کیسز تھے جو NRO کی وجہ سے بند ہوئی تھے، وہ سارے کے سارے کیس کھل گئے اور وہ سارے کے سارے کیس چلے، اور ان سارے کے سارے کیسوں میں ہم عدالتوں سے بری ہو چکے ہیں، نیب عدالتوں سے. ایک سیکنڈ. لیکن آج جو اس ملک میں جمہوریت ہے، آج جو یہ تیسرا حکومت ہے جو جمہوریت کا تسلسل چل رہا ہے، تو وہ ہمارے اس حکمت عملی کی وجہ سے کہ ہم نے مشرف سے مذاکرات کی، اور ہم نے جمہوریت کی وجہ سے جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے، ہم نے جمہوریت کے ذریعے مشرف کو اس طریقے سے نکال دیا پاکستان سے، پاکستان کی سیاست سے، جیسے بال کو نکالتے ہیں دودھ میں سے، اس طریقے سے ہم نے مشرف کو نکال دیا. سر میں آگے بڑھتا ہوں. آپ جو فائدے کی بات کر رہے ہیں، ذاتی فائدے، سر زرداری صاحب پہ کیس ختم ہوئے، دوبارہ بے شک بنا دیے، لیکن اسی کی بنا پر پھر وہ صدر بھی بنے، حکومت بھی کی انہوں نے. بسرا صاحب سر آپ ساتھ ہیں ہمارے؟ شوکت بسرا صاحب، شوکت بسرا صاحب آج سوالات تو سارے آپ سے کر رہے تھے، نون لیگ اور پی پی نے تو ساتھ دینا تھا میرا، آپ پتہ نہیں کدھر چلے گئے ہیں. اچھا ٹرائی کریں دوبارہ ان کو جو ہے وہ. اچھا یہ بتائیے گا رانا صاحب کہ نیب کی تعریف کی ہے اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ کے اندر، اگر اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں پڑھیں تو نیب کے حوالے سے جو تحفظات آپ کے ہیں، تو اسی رپورٹ کو آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب جو ادارہ ہے، جو ان کے سورسز ہیں وہ سارے کریڈیبل ہیں، تو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو بھی اب دل بڑا کر کے کہنا چاہیے کہ نیب ٹھیک کام کر رہی ہے؟ دیکھیں جو نیب کے بارے میں جو ہے وہ جو ہمارے خیالات ہیں، چاہے وہ PMLN ہو یا پیپلز پارٹی ہو یا اپوزیشن کی جماعتیں ہوں، ان کو تو آپ سائڈ پہ رکھتے ہیں. نیب کے بارے میں جسٹس باقر نے 84 پیجز کی رپورٹ دی. اس کے علاوہ جو مختلف کیسز جس میں اپوزیشن کے لیڈران کو جو ہے وہ بند کیا ہوا ہے، ابھی ریفرنس بھی نہیں دائر ہوئے، ان کی بیلوں کے اوپر جو مختلف جسٹسز نے رپورٹ دی، آپ ان کو اٹھا کے دیکھیں جو پاکستان کے کورٹس کے جو ججز ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں نیب کے بارے میں. تو وہ تو نیب کے بارے میں یہ لکھتے ہیں. اچھا رانا صاحب میں تھوڑا سا معذرت کے ساتھ سر واپس آتا ہوں. بسرا صاحب نے جوائن کیا. بسرا صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی برادر آپ آ رہی ہے. سلام بھائی. بسرا صاحب ترقی کر لی پاکستان نے سر، 120 سے ڈائریکٹ چھلانگ لگا کے 124 پہ آ گئے ہیں سر. مبارکباد دوں یا سر پیٹوں اپنا؟ سلمان بھائی بالکل آپ کی بات، میں جذبات کو بھی سمجھ سکتا ہوں، آپ کی فیلنگ بھی سمجھ سکتا ہوں، کیونکہ میری نظر میں بلکہ ہر پاکستانی کی نظر میں، اور ہمارے قائد عمران خان جو ویژن لے کے پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے، اور اچھی بات ہے کہ آج کرپشن کے ایشو کو ڈسکس کیا جا رہا ہے اور کرپشن ہائی لائٹ ہو رہی ہے. اچھا اب یہ کہنا کہ تحریک انصاف کے دور میں آپ کی کرپشن بڑھی ہے، اس سے ذرا مجھے ریزرویشن ہے. اس لیے ہے آج ابھی شہباز گل صاحب کی پریس کانفرنس کا ریفرنس دے رہے تھے، وہ بات اگر تو آپ کے پاس وہ ڈاکومنٹ موجود ہے تو وہ ذرا اس کو کائنڈلی پڑھ دیں. آپ کے 7 نیوز کی سکرین پہ وہ چلنا چاہیے کہ یہ ڈیٹا جو ہے یہ 2019 اور 2020 کا ہے. چلے کم از کم وہ انگلش ہو سکتا ہے میری بھی کمزور، اور نون لیگ والوں کو تو یقیناً ہے. سر آپ تو لوگوں کو ترجمہ کر کر کے دیتے ہیں، ہمیں بھی ترجمہ کر دیں. آپ جتنے پڑھے لکھے تھوڑی ہیں. میں اور بات کہہ رہا ہوں، میری بات سن لیجیے گا. نون لیگ کا تو ایشو ہمیشہ یہ رہا ہے کہ چونکہ ان کا پرابلم یہ ہے کہ فیصلے ہزار عدالتوں انگلش میں اردو میں تو نہیں آتے. آپ نے دیکھا کہ ہر دفعہ انہوں نے موتی چور کے لڈو کھلائے ایک دوسرے کو، اور اس کے بعد پھر ان کے رونا دھونا شروع ہو گیا. یہ بھی اسی طرح سے ہے. اگر جو بات ہم کہہ رہے ہیں اگر غلط ہے تو آپ ایسے کریں، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے کسی بندے کو لائن پہ لے لیں، اور میرا چیلنج ہے آپ کو، کوئی چینل لے لیں ان کو، اور ان سے پوچھے کہ یہ ڈیٹا کلیکٹ کیا تھا آپ نے کب کیا تھا اور کون سے ریزلٹ ہیں. میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ڈیٹا لیا گیا ہے یہ ان ادوار کا ہے جس میں مسلم لیگ نون حکومت میں تھی. لیکن اب میں آ جاتا ہوں پریکٹیکل بات پہ. میں اگر کہوں کہ کرپشن ختم ہو گئی ہے، یہ کرپشن ہے. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی کرپشن ہے، اس میں قطعی دو رائے نہیں ہے. اس کو ہم نے سب نے مل کر، نون لیگ کو تو یہ فیصلہ کرنا چاہیے، اپوزیشن کو یا باقی لوگوں کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم سب لوگ مل کر اس کے خلاف اکٹھے ہو جائیں. اور جو کرپٹ آدمی ہے، کسی معاشرے کا حصہ ہے، کسی ڈپارٹمنٹ میں ہے، کسی بھی جگہ پہ ہے،
कोई भी है, और चूंकि हर इदारों में करप्शन मौजूद है, हर जगह पे करप्शन मौजूद है, और ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का मसला ये है कि यहाँ पर लीडरान गरीब आदमियों की दौलत लूट कर वो इक़्तिदार में आ जाते हैं, बड़े बड़े उद्योग में जाते हैं। पाकिस्तान का मसला ये हुआ है, वो लूट लाट के पासा दुनिया के तमाम ममालिक में जाते हैं, कोई सरे महल बना लेता है, कोई एवन फील्ड बना लेता है, कोई पता नहीं क्या क्या बना लेता है, और फिर आकर अंदाजा करें डिटाई का कह कौन रहे हैं, फड़के कौन मार रहे हैं, जिनको खुद आज अदालतों से सजाएं हुई हैं, वो गोले वाला है, वो पापड़ वाला है, वो टीटी वाला है, दुनिया के अंदर इनकी किताबें छप चुकी हैं। और चले सर, बसरा साहब एक काम करते हैं, मैं आपका साथ देता हूं, चले नून लीग से पूछते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पूछते हैं। ये उधर वहां पे पार्लियामेंट में तो जवाब भी देते, चले यहाँ पे हमें जवाब दे देंगे। इमरान खान साहब कहते हैं कि करप्शन और बदगुमानी में इजाफे का बराह रास्त ताल्लुक हुकूमती रिट से है, हुकूमत जिम्मेदार होती है। तो सर इनसे पूछे ना कि आटे का थैला 800 से 1600 रुपए तक क्यों किया उन्होंने, इनसे पूछे चीनी की कीमत 100 रुपए से ऊपर क्यों गई, इनसे पूछे सर कि ये गंदम की कीमत 1300 से बढ़ाकर 1600 क्यों की है, इनसे पूछे महंगाई क्यों कर दी है पाकिस्तान के अंदर इन्होंने। आए इकट्ठे पूछते, राणा साहब जवाब क्यों नहीं देते आप, चिटान साहब जवाब दें आप। मैं अब उसामा बहुत जबरदस्त सवाल आपने पूछा है। मेरे ख्याल से हुकूमत जो है वो तो मानती नहीं है कि वो हुकूमत में है, और मैं बसरा साहब मेरे बड़े भाई हैं, लेकिन खुदा जो है वो माफ करे इनको पीटीआई वालों को, क्योंकि झूठ का कोई सर पैर नहीं होता। यानी कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो 2019 में आई वो 2015 की रिपोर्ट थी, और जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो 2020 में आई वो 2016 की रिपोर्ट थी। भाई अवाम से झूठ बोलना बंद कर दें, खुदा का खौफ करें। वो रिपोर्ट के कागज कह रहे हैं कि ये 2020 और 2019 की 8 डेटा सोर्सेज हैं जो 2020 और 2019 की हैं। अब जब ये शहजाद गिल साहब को अगर कोट करेंगे तो वो तो जोसेफ गोबल्स का मैंने आपको हवाला दिया जो झूठ का खुद वो राइट। बसरा साहब चिटान साहब से भी पूछें, बसरा साहब इनसे पूछें, ये सारी जिम्मेदारी। मैं आपको एक बात बताऊं उसामा भाई, पहले बहुत कम लोग हज पे जाते थे, बहुत थोड़े लोग जाते थे पुराने जमानों में, और देहातों से तो बहुत कम लोग जाते थे। तो जो हज करके आ जाते था उस पे गांव वाले बहुत एतमाद करते थे कि ये बहुत एतमाद का बंदा है और हाजी साहब है। तो एक गांव में हाजी साहब था, तो वो रात को निकल के और शोर मचाता था कि चोर आ गई, चोर आ गई, चोरी हो गई, आ गई। पूरा गांव जो है वो अपने पीछे लगा के और इस तरफ चला जाता था, और बाकी इसका जो फैमिली वाले होते थे घर तो खाली हो जाते थे, वो जाके लोगों के घरों में चोरियां करते थे। तो ये जो हमारा इमरान नियाजी साहब है वो भी हाजी साहब है, ये शोर मचाता है किसी को नहीं छोड़ूंगा, किसी को इनारू नहीं दूंगा, आप लोग देख लेंगे। ये शोर मचाते लोगों को ट्रक के पीछे लगाते हैं, और इधर इन्होंने अपने जो एटीएम्स बैठाए हैं, उन्होंने अपने जो जिन लोगों ने इस पे इन्वेस्टमेंट किया है जो वो लोग बैठाए हैं, उन्होंने इस तरह करप्शन किया। करप्शन तो हमारे दौर में भी होता था, लेकिन इतनी दर्जा बुलंदी हमारे दौर में करप्शन को नसीब नहीं हुई थी। 10% कहा जाता था। आपके लिए भी अलमिया है, आप भी देखिए आपका नंबर भी पीछे रह गया है। बसरा साहब सर सुन रहे हैं? बसरा साहब मैं बसरा साहब को एक बात करूं जी। बसरा साहब ये इंतहाई घटिया शर्म और शर्म से मर डूबने वाली बात है कि आज भी पीटीआई का कोई वजीर, कोई तर्जुमान, कोई नुमाइंदा कहे कि ये चोर और ये डाका और ये पापड़ और ये दही बले। भाई 3 साल आप लोग क्या कर रहे हैं? तो और क्या है उनके पास बताने के लिए? चिटान साहब इसके अलावा उनके पास है क्या बताने के लिए? आपके तो सबसे बड़ा एजेंडा ये था कि हम करप्ट लोगों को पकड़ेंगे। अभी तक आपके हजारों रिकॉर्ड आ गई। ये एमनेस्टी इंटरनेशनल ने आपका पूरा बांडा फोड़ दिया कि करप्शन कहां पे पहुंच गया, लेकिन वो हम पे जो इल्जामात लगा रहे थे कम से कम एक बंदे पे तो साबित करे। नहीं, मैं कह रहा हूं चिटान साहब, इसके बाद भी ये कहना कि ये करप्ट हो और ये करप्ट माफिया और ये सर्वे महल। भाई कौम को बताए, आज कौम को पूछ ले, ये इन बातों का टाइम नहीं है। उसामा भाई आप लोग भी कहीं की बात कहीं ले जाते हैं। गरीब अवाम से पूछ ले, वो भूख से मर रहे हैं, वो रो रहे हैं कि मैं घर के लिए राशन लाऊं या मरीज के लिए दवाई लेके आऊं, मैं बिजली और गैस का बिल जमा कराऊं या बच्चे की फीस का बिल जमा कराऊं। गरीब अवाम का जो हशर इस हुकूमत ने किया, शायद कि कभी
पहले कभी किसी ने किया हो। जंग में भी इस तरह के हालात अवाम के नहीं होते जो इन लोगों ने अभी अवाम की जो हालात बनाए। शौकत बसरा साहब नहीं है हमारे साथ, फिर चले सुन रहा हूँ जाते सामा भाई, सुन रहा हैं। हूँ। अच्छा सर को जवाब दो सर, दसो। अच्छा, मैं तो यकीन माने दोनों मेरे भाई हैं, मुझे दोनों का बड़ा एहतराम है। मैं भी भाई हूँ आपका सर, मुझे भी जवाब दिया करें। करप्शन पे और गवर्नेंस पे बातें करते हैं ना तो मेरा हादसा निकल जाता है। यकीन माने पंजाबी वाला हादसा निकल जाता है मेरा। ओ सर ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੋर्ट आई है उन्होंने ठीक कह रही है, तानू गलत कह रही मेरी है। बात तो सुन लो सामा, आपको भी सारी बात का पता है। आप भी जो ना बड़े वो जिसे कहते हैं ना मासूम बन जाते हो, आपको भी पता है क्या क्या वारदातें डाली हैं यार, ना करो इस तरह। अच्छा, बाकी ये जो सर रिपोर्ट की बात कर रहे हैं मैंने भी नजर आ रहा है ना की हो रहा है यार जो अच्छा, मेरी गाल तो सुन लो। बसरा साहब तो आप लोग पकड़ते क्यों नहीं है? सजा अच्छा, मेरी गाल तो सुन लो चिटान साहब, मेरे भाई आप सब तो करें। नहीं कर देते। अच्छा चिटान साहब, मेरी गाल तो सुन लो। उसामा को भी पता है लेकिन अदालत को नहीं पता, आपके अच्छा, इदारों चिटान को साहब, नहीं मेरी गाल तो सुन लो, पता, आपकी इन्वेस्टिगेशन को नहीं पता। और आपको पता है अजीब ये बात है। देखिए चिटान साहब, अब मेरी बारी में भी चिटान साहब बोली जा रहे हैं। अच्छा, बात पता क्या उसामा, चिटान मैं फिर कह रहा हूँ, चिटान साहब मेरे भाई हैं। इन दोनों पार्टियों को एटलीस्ट करप्शन पे भाषण नहीं देना चाहिए। ये तो बल्कि डॉक्टरेट और पीएचडी करनी चाहिए, लोगों को आगे इनसे पूछना चाहिए, वो तरीका वारदात बताए, टीटियां कैसे लगती हैं, कमीशन कैसे खाए जाते हैं, आप गरीबों तो से हमारे माल किस तरह साथ थे, लूटा आपने तो जाता है। किया होगा ना पीएचडी। देखिए मैंने तौबा की थी बसरा साहब, मैंने तौबा की थी, मैंने ये बात नहीं करनी। बसरा साहब मैं तौबा की थी कि मैं ये गल नहीं करनी। चिटान साहब ने याद कराया, तुम साढ़े नाल सौ टीटियां भी तुहानू पता है कि अच्छा, इसका मतलब, अच्छा बात सुने इसका, देखिए मेरी बात सुने। आप सामा किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, कहीं अगर मैं किसी पार्टी में हूं, अगर करप्शन कोई दूजा करिए तो जिम्मेदार मैं हूं। हाँ सर, क्यों नहीं होती कोई जिम्मेदार? सर मेरी गल सुनो, लोगों नाल ही होंदी है ना ऑर्गेनाइजेशन। गल तो मेरी सुन लो सर, तुसीं कल नूं कहोगे हुकूमत च सीगा इस दुनिया में भी और अगले जहान भी हिसाब हर किसी ने अपना अपना देना है, ठीक है ना। बात यह है कि हमें ईमानदारी के साथ चीजों को दुरुस्त अगर करना है तो हम सब लोगों को फैसला जीरो टॉलरेंस ऑन करप्शन होनी चाहिए। और ये मैं समझता हूँ बहुत अच्छी कैंपेन लॉन्च हो चुकी है, लोगों में अवेयरनेस आ रही है। ये जो रिपोर्ट आई है, मैं कहता हूँ मजीद डिस्कस होना चाहिए इसके तमाम पहलुओं के किस। और ये दुरुस्त बात है कि हमारे हर इदारे में करप्शन आज भी, मैं कहता हूँ कहूँ कि नहीं है, बिल्कुल है। आज भी आपके अच्छे बुरे लोग हर जगह पे मौजूद हैं। यही इदारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मिले थे ना। इदारों का उसामा भाई इनसे पूछे, इदारों को छोड़ दे। इन्होंने तो काम दिखाए हैं सारे। अच्छा, इन्होंने इदारे करप्ट किए हैं। भाई मैं कहता हूँ इन्होंने तो तरीका वारदात बताया लोगों को किस तरह पैसे इकट्ठे किए जाते हैं। अच्छा बसरा साहब, आपने आना था, मेरे पास स्टूडियो नहीं आ सके, अब आपने जाना नहीं है। जरा सुने, राणा साहब कुछ बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं जरा पॉइंट ऐड करना चाह रहा हूँ, उनकी बात सुन ले। मुझे पता है राणा साहब पे नहीं ऐड करना है, हुणे इन्होंने कब्जा माफिया फड़िया गया तो यार। देखें ये कब्जा माफिया की गल करोगे तो फिर सर बंदे हो, अच्छा चंगे बंदे हो ना, गवाइयां दो झूठे मन्निया दियां। अच्छा मेरी गल सुनो फिर सर, मेरी जी राणा साहब सुनो जरा जी। उसामा देखें, ये सिर्फ कीचड़ उछाल सकते हैं, इल्जामात लगा सकते हैं। मैं अगर इनकी अकाउंटेबिलिटी के ऊपर बात करूं तो ये जो इन्होंने एहसन इकबाल पे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का केस बनाया, फिर जेल में डाल दिया, फिर बेल हो गई, शर्मिंदगी हुई, 20 किलो हीरोइन डाल दी राना सनाउल्लाह पे, फिर शर्मिंदगी हुई। उसके अलावा 16-18 महीने से जो है वो हमजा शहबाज को जो है वो जेल में डाला हुआ है, रेफरेंस नहीं फाइल कर सके। साद रफीक को और उनके भाई को जेल में डाला, फिर शर्मिंदगी हुई। कौन सी रिकवरी की है इन्होंने ऑपोजिशन के मेंबरों से? यानी कि सिर्फ झूठ और इल्जामात और कीचड़ उछालना। एक आपने नवाज शरीफ को सजा दे दी, वो भी केस अरशद मलिक साहब अल्लाह को प्यारे हो गए, वो किस तरह की वीडियोस उनकी निकली। नैब के चेयरमैन की कैसी वीडियोस नाजेबा निकली, आज तक वो चेयरमैनशिप के ऊपर बैठे हुए हैं। दुनिया कह रही है नैब जो है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रही है। यानी कि ये कातिल कहते थे हमें मॉडल टाउन के, इनकी हुकूमत है 2.5 साल से, प्रोसिक्यूशन इनकी है, लॉ मिनिस्ट्री इनकी है, जज ये तैनात करते हैं। क्या निकाल लिया इन्होंने? यानी कि इल्जामात और भाई। अच्छा लेकिन इमरान खान साहब ने ट्वीट की थी कि 2.5 सालों में हमने 300 अरब रुपए रिकवर किए हैं। नैब के बारे में इमरान खान साहब कहते हैं कि 300 अरब रुपए रिकवर किए हैं हमने। और उससे 400 अरब वापस फिर पकड़ा दिए ब्रॉडशीट स्कैंडल में। इतना बड़ा स्कैंडल है, और उसके अंदर भी अजमत सईद साहब को लगा रहे हैं, पहले कमेटी बना रहे थे, 400 अरब नहीं थे। शौकत बसरा साहब नहीं, एक आखिरी पॉइंट,
اور وہ عظمت سعید صاحب کو بنا رہے ہیں جو شوکت خانم کے بورڈ کے ممبر رہ چکے ہیں, جو پاناما کیس کر چکے ہیں, کانفلکٹ آف انٹرسٹ, جو ڈپٹی پروسیکیوٹر رہ چکے ہیں نیب کے. کوئی خدا خوفی کریں, کوئی طریقہ ہوتا ہے جمہوریت کے اندر. آپ کو چاہیے کہ آپ اپوزیشن کے ساتھ مل کے اس لیے یہ سسٹم بنا ہوا ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ مشاورت ہوتی ہے, نام دیے جاتے ہیں, اور پھر جب دونوں جو سائیڈز ہیں وہ اس پہ متفق ہو جاتی ہیں تو سلیکشن ہوتی ہے تاکہ نیوٹرل بندہ ہو. انہوں نے تو ہر چیز کی دھجیاں اڑا دی ہیں, آرڈیننسز کے اوپر یہ چل رہے ہیں, پارلیمنٹ ان سے چلتی نہیں ہے. 1 کروڑ نوکریاں یہ دے نہیں سکے, میں تو منتظر ہوں. 1 کروڑ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. ابھی تک بھی آپ منتظر ہیں, اتنا عرصہ گزرنے کے بعد بھی آپ اگر منتظر ہیں تو پھر شاباش ہے آپ پہ بھی. اب تو امید ٹوٹتی جا رہی ہے کروڑ نوکریوں اور 50 لاکھ گھروں کی. وہ تو ہم بات نہیں کرتے, اب وہ تو بڑی پرانی بات ہو گئی ہے. کیسی بات کر رہے ہیں؟ پاکستانی قوم اتنی زیادہ اچھی یادداشت والی نہیں ہوتی. بسرا صاحب, سر شوکت بسرا صاحب چیک کریں لائن پہ ہیں یا کیا؟ سر گلا سنیا تسی کو جواب دے دو سانو. میں پھر کہہ رہا ہوں سر میری گل سنو, چھڑ دو نون لیگ تے پی پی دی جان چھڑ دو. او سر 2.5 سال ہو گئے نے, او حضورے والا 2.5-3 سال ہو گئے نے, جان دو غصہ. او سر جان دو غصہ. سما بھائی دیکھیں, اب آپ دیکھیں نا 2 ہی کافی ہیں, اب 3 تو نہ ہو جائے. اچھا میری بات سن لے ایک, میں تے عوام دی نمائندگی کر رہے ہیں, میری بات سن لے ایک. صرف عرض یہ کر رہا ہوں کہ کوئی ایسی بات کریں سر کہ آج پی پی اور نون لیگ پہ الزام نہ جائے, کوئی اپنی کارکردگی. نہیں دیکھیں, نہیں بات نہیں ہو سکتا. اگر بات کرپشن کی ہو, بات لوٹ مار کی ہو, اور یہ بات نہ کہی جائے کہ یہ اس کے بانی ہیں. پاکستان میں مجھے بتائیں, خرید و فروخت کی سیاست, لوٹ مار کی سیاست, کرپشن کی سیاست رانا صاحب میرے بھائی ہیں, نہ کریں. ان کو پتہ ہے کس نے شروع کی ہے, وہی ہیں جو دوائی لینے گیا تھا. سر وہ جہاز جاتے تھے آپ کے, سر نہ کریں, آپ نے بھی ان کے نقشے قدم پہ چلے ہیں سر, انہی کے فٹ سٹیپس کو فالو کیا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, دیکھیں سر جہاز جاتے تھے آپ کے یا نہیں؟ سنیں جہاں تک پرائم منسٹر عمران خان کا تعلق ہے, زیرو ٹالرنس آن کرپشن. بول پہ ہو ایک دن رانا صاحب بول دے بڑا, میری تو گل سن لو. اچھا میں پتہ کیا کہہ رہا ہوں, آپ یہ دیکھ لیں کہ وہاں پر پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے, پریزیڈنٹ ہاؤس میں بیٹھ کے گزرا, اگر وہاں پر کاروبار ہوتا تھا لوٹ مار کا, یہ کہا جاتا تھا کیڑے وزیر نو لائیے جڑا بہت کماؤ پتر ہوئے. اسحاق ڈار صاحب کو دیکھیں نا, اپنے جہاز پہ بیٹھ کے فرار کروا دیے. بات یہ, میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں, میں پھر کہہ رہا ہوں, کرپشن موجود ہے. ہماری 3rd ورلڈ کنٹریز کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن اور کرپشن ہے, جس کی وجہ سے آج ہماری 80% سے لوگ نیچے جو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوئے ہیں. سر اس کو سر آپ نااہلی, سر ایک پوائنٹ سر, بس صرف ایک پوائنٹ سر, اس کو آپ نااہلی تصور کرتے ہیں؟ بات آپ مکمل نہیں کرنے دیتے یار. سر پھر تسی چلو کر لو. اچھا مجھے ایک بات کر لیں سر, کر لیں. یعنی کہ آپ اندازہ یہ کریں کہ 70 سال جس ملک کے اندر 4 باریاں لینے والی پارٹیاں اور آمریت رہی ہو, اور وہ کہے کہ مسائل کرپشن سارا کچھ عمران خان کی وجہ سے 2.5 سال میں, تو پھر میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ تعالیٰ ان کو سچ بولنے کی توفیق دے, اللہ پاک ان کو, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ صحت بھی دے. سب سے بڑی بات یہ ہے, صبر بھی دے اور صحت بھی دے. گزارش یہ ہے, ہمیں کچھ چیزوں کو ریئلٹی پہ کرنا چاہیے. آپ کی پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت نے کیا کہا, ایک ہی شخص کو صادق اور امین ڈکلیئر کیا, وہ پرائم منسٹر عمران خان ہے. ٹھیک ہے, کوئی غلط بات تو نہیں کر رہا میں. اور ان کو کیا کہا, وہ الفاظ تاریخ کا حصہ بن گئے ہیں, کوئی سسلین مافیا ہے, وہ میں تو نہیں کہہ رہا تھا, کون کہہ رہا تھا. گزارش یہ ہے آپ باتوں کو انڈرسٹینڈ سما بھائی کرنے کی کوشش کریں. میں پھر کہہ رہا ہوں, یہ جو آج رپورٹ آئی ہے یہ پاکستان کے لیے بڑی جاگن سائی ہے, ہمارے لیے جاگن سائی ہے. ہم حکومت میں ہوتے ہوئے ہمارے لیے جاگن سائی, میں مان رہا ہوں اس بات کو, لیکن انیشنل یہ کریں میرے بھائی کہ اگر 4 پوائنٹ یہ بڑی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ 120 پوائنٹ ان کے دور میں ہوئی تھی. چلو اگر اس بات کو مان لیا جائے کہ 4 پوائنٹ ہمارے دور میں بڑھ گئی ہے, 120 پوائنٹ تک کون لے کر آیا اس کرپشن کو. اچھا بسرا صاحب رانا صاحب صرف 1 منٹ ٹھہریے گا. اچھا بسرا صاحب, اب آپ نے تسلی سے میری ایک بات سننی ہے اور اس کا جواب دینا ہے آپ نے. سر کروں بات میں؟ جی کریں. اچھا سر, میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمارا ایک سسٹم ہے نا جس کے تحت چل رہی ہے ہماری پارلیمنٹ, چل رہی ہے. 5 سال کے بعد آپ کی الیکشنز ہونے ہیں, اگلی حکومت بننی ہے. اب سر 2.5 سال گزر گئے ہیں. 2.5 سال میں آپ نے سارے کا سارا ملبہ آپ نے گرا دیا پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون 70 سالوں کے اوپر, اور یہ آپ ڈے فرسٹ سے کر رہے ہیں. چلیں آپ کے 100 دن بھی گزر گئے, آپ کے 1000 دن بھی گزر گئے, آپ کے باقی کے دن بھی گزر جائیں گے. سر مجھے صرف اتنی کلیئرٹی دے دیں
کیونکہ یہ تو پھر چلتا رہے، یہ چین تو چلتی رہے گی. یہ تو میں 10 سالوں سے چین دیکھ رہا ہوں کہ پی پی آئی تو اس نے مشرف پہ الزامات لگائے، نون لیگ آئی تو پی پی پہ الزامات لگائے، پی ٹی آئی آئی تو پی پی نون لیگ دونوں پہ الزامات لگائے. تو یہ چین کے اندر تو پاکستان کا سلوشن نظر نہیں آ رہا. سسٹم چینج کرنے کی بات کر لیں، 10-15 سال کے لیے آپ پارلیمنٹ کے اندر آ جائیں تاکہ آپ کو موقع مل جائے چیزیں ٹھیک کرنے کا. آپ کی سپیڈ کے مطابق 5 سالوں کے اندر پاکستان کے مسائل حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. بسرا صاحب کیا کریں گے آپ ان دی اینڈ آف دا؟ دیکھیے آپ کی ایک بات تو سلمہ بھائی بالکل میں ایگری کرتا ہوں کہ ہم حکومت ہیں اور ہم جواب دہ ہیں، لیکن ایک بات اگر آپ آنکھیں بند کر لیں اور سنیں کہ حقائق سامنے نہیں آنے چاہیے. میں صرف آپ نے جو سوال کیا میں اس کا جواب دے رہا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ 70 سال کا گند عمران خان کیا علادین کا چراغ ہے رگڑے گا تو یہاں ختم ہو جائیں گے؟ کہ یہاں جن مافیاز کا، اور دیکھیں نا آپ نے پرورش کی ہے 70 سال پرورش کی ہے ایک برائی کو. اچھا بسرا صاحب میں اس کو سمپل کر دیتا ہوں سر. 70 سال کا گند صاف کرنے کے لیے 70 سال اور چاہیے آپ کو لگاتار حکومت میں. تو سر وہ ٹائم پیریڈ، تھوڑا سا ٹائم پیریڈ بتا دیں سر. میری کل کی بات سر کل کے پروگرام میں علی زیدی صاحب سے بات ہو رہی تھی، علی زیدی صاحب سے بحث تھوڑی سی اس بات پہ ہوگی. انہوں نے کہا جناب میں کوئی نجومی ہوں آپ کو بتاؤں. میں نے کہا الیکشن سے پہلے تو سارے نجومی بنے ہوئے تھے، آپ عمران خان سمیت آپ سب لوگ نجومی بنے ہوئے تھے. 100 دن 300 دن اور اس کے بعد 1000 دن اور یہ سارا کچھ ہو رہا تھا. اب آپ ہمیں کہہ رہے ہیں ہم نجومی نہیں ہیں. سر کچھ ٹائم فریم تو دینا. اچھا میں بتاتا ہوں، میرا اپنا خیال ہے، میرا اپنا یقین ہے بلکہ کہ جس طرح پہلی بار وہ لوگ جو مقدس گائے سمجھے جاتے تھے، جو اپنے آپ کو انٹچیبل سمجھتے تھے، وہ قانون کے دائرے میں آئے ہیں اور وہ پکڑے گئے ہیں. ٹھیک ہے، اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہی سلسلہ ہمارا ٹینیور صرف ایک ٹینیور کمپلیٹ ہو گیا تو لوگوں کے دلوں میں خوف بیٹھ جائے گا کہ ہم نے میں آ رہا ہوں سر. چٹان صاحب آپ اور پھر رانا صاحب. سر سنیے گا، بسرا صاحب سنیے گا. جی چٹان صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ 5 سالوں کے اندر آپ کو فرق نظر آ جائے گا. میں اس کا بات کو نہیں کاٹتا، لیکن اگر یہ کوئی نیا بات کرتا یہ تو ان لوگوں کا یہ جھوٹ کا پلندہ آپ کے ساتھ لے کے آتے ہیں اور ہر روز ہر جگہ یہ آپ کے چینل پہ پتہ نہیں بسرا صاحب نے یہ جھوٹ کا پلندہ کتنے 100 بار پڑھا ہے. آپ نے 70 سال کا گند دیکھنا ہے بسرا صاحب، تو آپ جا کے شوکت عزیز جو کاغذات جمع کروا رہے ہیں وہ تصویریں نکالے، آپ کے سارے شکل وہ گند کے نظر آ جائیں گے. اس سے پہلے جو چودھری برادران حلف اٹھا رہے تھے وہ تصویریں نکالے، پھر جو مشرف حلف اٹھا رہے تھے وہ تصویریں نکالے، جو نواز شریف صاحب حلف اٹھا رہے تھے وہ تصویریں نکالے، اور ابھی جو محترم عمران نیازی صاحب حلف اٹھا رہے تھے وہ سارا 70 سال کا گند آپ کو نظر آئے گا کہ 70 سال کا گند کہاں پہ ہے. لیکن میرے بھائی میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ چلو ٹھیک ہے، یہ بہت سارے سب کچھ بقول آپ لوگوں کی یہ ماضی کی حکومتوں کے، لیکن آپ لوگوں نے تو یہ بھی قوم سے وعدہ کیا تھا کہ ہم پروٹوکول نہیں لیں گے. یاد ہے آپ لوگوں کو؟ آج آپ کے گورنر کا کتا جو ہے وہ بھی پروٹوکول کے ساتھ جاتا ہے. آپ لوگوں نے تو یہ بھی وعدہ کیا تھا کہ 20 لوگوں سے زیادہ کا کابینہ نہیں ہوگا. یہ تو ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے نہیں ہے. ابھی آپ گنتی کریں، جب اجلاس ہوتا ہے اور تصویر آ جاتا ہے تو وزیر اعظم مچھر کی طرح اتنا لگتا ہے، اتنا دور بیٹھا ہوا ہوتا ہے، اتنا کابینہ آپ لوگوں نے بنائے. کیا یہ بھی ان کی وجہ سے، یہ ماضی کے حکمرانوں کی وجہ سے؟ آپ لوگوں نے جو قوم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ہم یہ گورنر ہاؤس اور یہ وزیر اعظم ہاؤس اور یہ پریزیڈنسی اور اس میں نہیں رہیں گے اور چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہیں گے اور کرائے کے مکانوں میں رہیں گے، کیا یہ بھی اپوزیشن کی وجہ سے ہیں؟ تو میرے بھائی آپ لوگوں کا کوئی ایک چیز ہو، 3 سال آپ لوگوں کے گزر گئے، چلو 70 سال کا ہم آپ سے جواب طلب نہیں کرتے، 70 سال کو رہنے دی، اس کو بسرا صاحب اپنی جگہ پہ رہنے دی. یہ 3 سال کا تو قوم کو جواب دے دینا. 50 لاکھ گھروں کا وعدہ آپ لوگوں نے کیا تھا، اس میں 10 لاکھ تو بنائے ہوگی. 3 سال آپ لوگوں کے ہو گئی. وہ 50 کروڑ 1 ارب نوکریوں میں کتنے نوکری آپ لوگوں نے دی لوگوں کو؟ تو کوئی ایک جگہ تو بتائے ماں سوائے یہ کرپشن کا جو آپ لوگوں کے حکومت میں یہ بڑا ہے. اچھا اس کے علاوہ آپ لوگوں کا کوئی کارنامہ ہو، خارجہ پالیسی کا آپ کا کیا حالات ہے؟ اچھا وہ کارنامہ میں نے پوچھ رہا اسلامی برادر ممالکوں کے ساتھ دیکھ لے آپ کی کیا تعلقات ہیں، اپنے نیبر کے ساتھ دیکھ آپ کی کیا تعلقات ہیں، جی رانا باہر دنیا میں جا کے دیکھ آپ کی کیا سر. رانا تعلقات صاحب ہیں. افغانستان سے ایک سیکنڈ افغانستان 50 سال سے لڑ رہے ہیں، ان سے ہمارے اکانومی پیچھے، بنگلہ دیش سے ہماری اکانومی پیچھے، انڈیا کا تو تصور نہیں کر سکتے. اس ریجن میں مجھے ایک ایسا ملک بتائیے جو کووڈ بھی
پوری دنیا میں آ چکا ہے. تو مجھے یہ پورے ریجن میں ایک ملک ایسے بتائے کہ ان سے ہم آگے ہیں. آپ لوگوں نے تو اس ملک کو تباہ، اور ابھی تو آپ لوگوں نے پریزیڈنسی اور اسلام آباد کلب اور I9 کو اس کو گیروی رکھنے کا باتیں ہو رہی ہیں. PAA کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ لوگوں نے ادارے بنانے تھے نا. پاکستان کے کپڑے آپ لوگوں نے اتار دیے. کیا اگر یہ طیارہ نواز شریف صاحب اور یہ جہاز اگر پیپلز پارٹی کے دور میں ملیشیا میں اس طرح کے مسافروں کو اتار کے اور جہاز کو رکا جاتا، آپ لوگ کیا؟ یہ آپ کا تو نہیں کہہ رہا ہوں، عمران نیازی کا کہہ رہا ہوں اور PTI والوں کا کہہ رہا ہوں. اچھا جی، یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ رائٹ سر. رانا صاحب آپ کا پوائنٹ، اور پھر سر میں نے بسا صاحب سے سوال کرنا ہے. جی دیکھیں، جو بسا صاحب بات کرتے ہیں نا کہ 70 سال کا گند ہم کیسے صاف کریں، ان سے آپ یہ سوال پوچھیں کہ جس حالات میں آپ کو یہ محکمے ملے تھے، مثال کے طور پہ آپ کو ریلوے ملا، وہاں جو ہے ہم نے ایکسپریس چلا دی، ٹائملی ریلوے چلنا شروع ہو گئی، ان کے خسارے کم ہو گئے. وہ خسارے ڈبل ٹرپل کیسے ہو گئے؟ ریلوے اتنی تباہ کن کیوں ہو گئی کہ جتنی ریل PMLN کے دور میں چل رہی تھی اس سے آدھی رہ گئی ہیں. PIA کے 200 جہاز اگر ڈیلی اڑتے تھے یا فلائٹیں تھیں تو آج PIA بند کیوں ہو گئی؟ آپ کو کون سا جو سرکولر ڈیٹ تھا آپ کو 1100 ارب پہ ملا تو آج وہ 2500 ارب پہ کیسے پہنچ گیا؟ ملکی قرضے اگر آپ کو جو ہے وہ 24.9 ارب پہ ہم پبلک ڈیٹ کو چھوڑ کے گئے تو 37 ارب پہ کیسے چل گئے؟ اور پھر یہ جواب دیتے ہیں کہ یہ پرانے قرضے. بھائی ان سے پوچھے بندہ کہ ہم نے اگر 100 روپے قرضہ لیا 5 سالوں میں تو آپ نے 2.5 سالوں میں 120 روپے قرضہ کیسے لے لیا؟ ان کا کوئی جواب جو ہے لاجک کے ساتھ نہیں جڑتا، ان کی کوئی ایکسپلینیشن، ان کا کوئی الزام اس کا سر پہر نہیں بنتا. بھائی کسی لاجک سے بات کریں. آپ کو 2.5-3 سال ہو گئے، KPK میں تو آپ کو 8 سال ہونے کو ہیں. وہاں بلین ٹری سونامی کی کیوں نہیں انویسٹیگیشن ہوئی؟ وہاں کیوں ہر چیز تباہ کن ہے؟ یہاں جو لاہور میں کچرا نہیں ہوتا تھا، اب لاہور میں کچروں کی جو ہے وہ پہاڑ بن گئے. یہ کوئی بہتری آتی، کسی چیز میں بہتری آتی، کہیں بہتری نہیں آئی. اچھا بہتری کی بات کر لیتے ہیں سر، بہتری کی بات کر لیتے ہیں بسرا صاحب سے. بسرا صاحب آواز آ رہی ہے سر؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا بسرا صاحب ہمارے سینئر ریسرچر کنٹینٹ رائٹر ہیں، پتہ نہیں کیوں وہ ایک سوال بار بار مجھے کہتے ہیں کہ ضرور پوچھیں. تھوڑا سا آواز ہوتا کل بھی انہوں نے ایک سوال کہا ہے کہ جی پوچھیں، آج بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سوال پوچھیں. کل انہوں نے وفاق کی بات کی ہے، آج کہہ رہے ہیں پنجاب کی بات کر لیں. وہ ان کی خواہش میں سر کوئی 5 انیشیٹو بتائیں سر عثمان بلدار صاحب کے. کیا 5 کیا بتائیں؟ انیشیٹوز بتائیں سر عثمان بلدار صاحب کے. 5 کیسے انیشیٹو سر؟ کون سے ایسے انیشیٹوز لیے ہیں انہوں نے، کون سے ایسے اقدامات کیے ہیں جن کا آغاز ہو چکا ہے یا چلو کوئی پلان کے اندر شامل ہے؟ کوئی 5 ایسی چیزیں سر. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو سٹیپ ہے تحریک انصاف کی حکومت کا، پرائم منسٹر عمران خان کا، اور چیف منسٹر کا اسپیشلی پوچھ گیا کہ پنجاب کے حوالے سے، وہ سب سے بڑا سٹیپ یہ ہے کہ یہ ساری پارٹیاں جنوبی پنجاب کے لوگوں کو بے وقوف بناتی رہیں. ہم آپ کے حقوق کی بات کریں گے، اور اس کی وجہ یہی پارٹیاں، خاص طور پہ مسلم لیگ نون، جس نے 4 باریاں لی اور ہمارے علاقوں کو محروم رکھا، سب سے پہلے وہاں پہ سیکریٹریٹ بنا دیا گیا. اور اب سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ ان ڈسٹرکٹ کے اندر اور پورے پنجاب کے اندر جو ہے برابری کی بنیاد پر، وسائل کی بنیاد پر، پاپولیشن کی بنیاد پر جو ان کو فنڈز آتے ہیں ہر ڈسٹرکٹ کو پراپر تقسیم کیے جا رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 2، یہ کام ضرور ہوا ہے کہ اگر کسی بچی کی عزت لوٹی ہے، اس کے ساتھ ریپ ہوا ہے، سب سے بڑا کام یہ کیا ہے کہ وہاں پر کیمرہ لے کر اس کی عزت کو اور برباد نہیں کیا دنیا کے سامنے کہ یہ بچی ہے جس کی عزت لوٹی تھی اور میں یہاں پہنچ گیا ہوں. اس کو مکان دینے، اس کو پیسے دینے اور اس کا انٹرویو ٹی وی پہ کرنے، میرے خیال میں کسی کی اس سے نفس کو بحال رکھنا یہ بھی بہت بڑا کام ہے. تیسری بات یہ ہے کہ وہ ایکسیسیبل ہے، تمام لوگوں کے لیے ایک مضافر کلاس سے تعلق رکھتے ہیں. وہاں پر مسلم لیگ نون کے بھائی میرے رانا صاحب بزرگوں کو جنت میں جگہ دے، وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں خود نہیں ملتے، یہ باقیوں کے لوگ کیسے مل رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں ویری ایکسیسیبل، لوگوں کے ساتھ ان کا انٹریکشن، ان کا اٹھنا بیٹھنا، وہ میں سمجھتا ہوں بہت ہی زبردست ہے. تو یہ 3-4 ان کے لیے. اور دوسری بات بھی میں آپ کو عرض کروں، وہ خاموشی کے ساتھ، ہاں ان کا ایشو ہے، اس میں میڈیا کے سامنے نہیں آتے ہیں، وہ زیادہ گفتگو نہیں کرتے ہیں میڈیا کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ وہ اس کام سے زیادہ تیزی کے ساتھ کام کر رہے ہیں جو میاں صاحب بول کے کرتے تھے. تو میرے خیال میں یہ ساری کوالٹیز ہیں ان کے اندر.
4 आपने पॉइंट्स बताए हैं सर। नंबर 1, जनूबी पंजाब पर फंड्स बराबर तकसीम हो रहे हैं। नंबर 2, रेप विक्टिम्स के पास कैमरा लेकर नहीं जाते। और नंबर 3 है, लोगों को जो है वो दस्तयाब है बड़े आराम से। और चौथा पॉइंट जो आपने बताया है वो क्या बताया था सर? मेरे ध्यान से निकल, लिखा भी नहीं मैंने। मीडिया में नहीं बात कम बोलते हैं, मीडिया में कम आते हैं वो। और दूसरा पॉइंट, बात भी सबसे इम्पोर्टेंट बात और भी है कि अपने एमपीएस एमएनए से वो भत्ता वसूल नहीं करते हैं। अच्छा, एमपीएस एमएनए से भत्ता नहीं लेते वो, ठीक है। अब मेरे से जवाब ले ले एक एक करके। नहीं सर, 1 मिनट, मैं राणा साहब पहले जरा मैं तो जवाब दे ला, 1 मिनट है जो जरा। सर मैं तो को इनिशिएटिव पूछ रहे हैं कोई, मैंने कहा शायद आप मुझे बताएंगे अस्पतालों के बारे में, आप मुझे बताएंगे स्कूलों के बारे में, आप मुझे बताएंगे यूनिवर्सिटीज के बारे में, आप मुझे बताएंगे महंगाई कम करने के हवाले से, आप मुझे बताएंगे डेवलपमेंट के काम, आप मुझे कोई ऐसी चीज बताएंगे जिसके ऊपर आम आदमी को फायदा होगा। सर ये जनूबी पंजाब के फंड्स आपने दे दिए, अपने लोगों को फंड्स दे रहे हैं, पता नहीं वो लगेंगे नहीं लगेंगे। पहले भी ऐसे होता रहा, अब भी ऐसे होता रहा। दूसरी बात, आपने रेप विक्टिम्स की, ठीक है समझ आती है, ये उनका एक इसको आप किस जुमरे में रखें कि उनकी जात के हवाले से एक ऐसी चीज है। तीसरा पॉइंट आप कह रहे हैं कि वो दस्तयाब है। सर दस्तयाब है तो फिर उसके बाद जो कुछ हो रहा है पंजाब के अंदर, जो मोटरवे रेप केस का जो केस था उसके ऊपर क्या किया उन्होंने दस्तयाबी होने के बावजूद? उसके बाद जो केसेस आ रहे हैं सर उनके ऊपर क्या किया? कश्मीर का वाकया हुआ उसके ऊपर क्या किया? सर बसरा साहब आपने कोई एक भी टेंजिबल चीज तो नहीं गिनवाई मुझे। देखिए मैं तो फिर कह रहा हूँ, जो बातें आपने सारी कही हो सकता है मैं उनको बयान ना कर सका हूँ, वो हर लेकिन फिर अर्ज कर रहा हूँ कि 2.5 साल का अरसा जो हमें मिला है उसके अंदर वो हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि ये सब डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। जो आप अभी जो बात अपने तालीम के हवाले से की, मैं आपको अभी अर्ज करता हूँ कि यूनिवर्सिटी जो है अभी उन्होंने ओपन की है, जो अभी गायद उनका संगे बुनियाद रखा जा चुका है, पंजाब में 3 डिस्ट्रिक्ट रख दी गई है। इसी तरह साहिवाल के अंदर अभी प्राइम मिनिस्टर भी जा रहे हैं, पिछले दिनों उन्होंने 11-12 बल्कि 16 अरब का तरक्याती पूरी रीजन के लिए वहां पे अनाउंसमेंट की है। मैं कहने का मकसद ये है कि कोशिश कर रहे हैं हम लोग, तो कमी कुताही फिर हर जगह पे मौजूद है। अच्छा राणा साहब इस पे जवाब देना चाह रहे थे सर, सुनिएगा जरा। जी राणा साहब। देखिए इन्होंने साउथ पंजाब के ऊपर कहा कि उनको उनकी पॉपुलेशन के मुताबिक फंड दे रहे हैं, बहुत बड़ा झूठ है। आप साउथ पंजाब का 2018 का बजट निकाल लें, साउथ पंजाब को 227 अरब का बजट दिया गया था। और आप इनके आखिरी साल ये जो 2000 इस साल का आप बजट निकाल लें तो 125 अरब का बजट दिया गया है डेवलपमेंट का साउथ पंजाब को, 50% से भी कम है। और ये मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं, आप इनके डॉक्यूमेंट बजट निकाल के देख लें। तो इन्होंने तो टैक्स कलेक्शन की ही नहीं कि ये सूबों को डेवलपमेंट कर सके। डेवलपमेंट तो रुक गई पाकिस्तान में। दूसरा, इन्होंने रेप विक्टिम्स का कहा, तो यही रेप हुआ मोटरवे पे और इनका सीसीपीओ कहता है कि ये रात को क्यों घूमती हैं, इनको तो घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। और उस सीसीपीओ के ऊपर इसलिए लाया गया कि वो जो इमरान खान वजीर आजम है अपने भांजे का कब्जा छुड़वा सके, और उसको रखा, उसको फारिग नहीं किया। ये कहते हैं कि जी ये एक्सेसिबल है, ये तो हल्के में नहीं जाते। इनके तो लोग एमपी एमएनए शक्ल नहीं दिखा सकते अवाम को, वो जाएंगे तो इनका गिरबान पकड़ लेते हैं कि तुमने हमें दिया क्या। कि चौथी बात इन्होंने की कि जी मीडिया के सामने वो बात नहीं करते, और ये बड़ी अच्छी बात है, वो खामोशी से काम कर रहे हैं। तो कौन सा खामोशी से काम कर रहे हैं? लाहौर तो कूड़े से भर गया है, कौन सा खामोशी से काम कर रहे हैं? जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पंजाब का वो तबाह हो गया। आप फैसलाबाद आके देखें, कोई मेन रोड ऐसी नहीं है जहां छोटा छोटा पैच वर्क चाहिए था, 2.5 सालों में वहां टोए पड़ गए। कोई इनकी गवर्नेंस नहीं है। बाकी कि एमपी और एमएनए से वो भत्ता नहीं लेते तो कोई खुदा का खौफ करें, इल्जामात पे इल्जामात ना लगाएं। कौन सा केस कोर्ट ने साबित किया कि भत्ता नून लेती थी या पीपल्स पार्टी लेती थी? बिला वजह जो है इल्जामात लगाना, इसके अलावा इनके पास है ही कुछ नहीं। जी जिटान साहब, सर 5 पॉइंट्स पे आप भी कुछ बताएंगे सर? मुझे तो पंजाब में और मरकज में तो इन लोगों की तकरीबन कोई 2.5 साल कह रहे कि हुकूमत हो गई, और हमारी सूबे पे तो इन लोगों का 8 साल हुई को हुकूमत कर रहे हैं। और एक 8 सालों में मासिवाई वो एक अजूबा जिसका नाम बीआरटी है, जो गर्मियों में जलता है और सर्दियों में लोग इसको धक्के लगाते हैं, और अभी तक वो अनकम्प्लीट है, यानी मुकम्मल नहीं हुआ है। इफ्तिताह हो गया, कुछ हिस्से पे गाड़ियां चल रही है, लेकिन अपने नुमाइंदे से पेशावर में जो आपका नुमाइंदा उनसे आप पूछिए, बीआरटी अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ है। इसके अलावा अगर किसी को कोई मेगा प्रोजेक्ट का नाम याद हो, मासिवाई ये डेरा इस्माइल खान में
जो सीपेक का एक मोटरवे जा रहा है और एक सवात से इधर चतराल तक जो एक एक्सप्रेसवे जा रहा है। तो इसके अलावा अगर किसी को कोई चीज़ किसी के इल्म में है, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो या और कोई इस तरह का मेगा प्रोजेक्ट हो तो हमें बताए। और मैं तो ये करप्शन का रिपोर्ट में देख के मैं इस बात पे और भी ज्यादा हैरान हुआ कि चलो अगर हमारे दौर में करप्शन होता था या नवाज शरीफ साहब के दौर में होता था तो इस दौर में काम होते थे, यानी कंस्ट्रक्शन का काम होता था, लोगों को नौकरियां मिलते थे। तो इसमें राइट सर, शायद मुझे कोई क्लोजिंग पे corruption जाना है। होता अगर होगा। अगर बसरा साहब होते लेकिन तो वो इस शायद दौर में तो अस्पतालों कोई में एमआईटी का डेवलपमेंट जिक्र काम भी करते, नहीं और करप्शन इतना बढ़ गया। वो शायद बिलियन ट्री सुनामी का जिक्र भी करते। बसरा साहब अब नहीं है हमारे साथ, मुझे क्लोजिंग पे जाना है। बहुत शुक्रिया आपका जटान साहब, राणा साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम से इतना ही। अलमिया पाकिस्तान का इसके ऊपर क्या किया जाए, जितनी भी इस पे क्या फ़र्क पड़ना है, जो जिस तरह से हुक्मरान चला रहे हैं इस मुल्क को उसी तरह से चलता रहेगा। और मुझे तो अब मायूसी इस बात पे होती है कि ये एक चेन है जो चल रही है, एक पार्टी आ रही है, दूसरी आ रही है, अब तीसरी ऐड हो गई है। अब ये इन तीनों के दरमियान इक़्तिदार घूमता रहेगा, चलता रहेगा, हम इल्ज़ामात उन पे लगाएंगे, वो इल्ज़ामात हम पे लगाएंगे, ऐसे वक्त गुजरता रहेगा। लेकिन आने वाली नस्लों को क्या देके जा रहे हैं हम? इस वक्त जिस क्राइसिस से पाकिस्तान गुजर रहा है, आप खारजा महाज की बात कर लें, आप पाकिस्तान के अंदरूनी मसाइल की बात कर लें, हमसायों के साथ मसाइल की बात कर लें, आम आदमी का जिक्र कर लें, आप उस पर दिल खून के आंसू होता है कि हुक्मरान, और ख़ासकर वो हुक्मरान जो इतने बड़े बड़े दावे करके आए कि आम आदमी को एक उम्मीद पैदा हो गई कि शायद यही वो शख्स, शायद यही वो जमात है कि जो हमारे मसाइल हल करेगी या हमारे लिए आसानियां पैदा करेगी, पाकिस्तान से करप्शन का खात्मा होगा, पाकिस्तान तरक्की की राह पर जाएगा। आप जितने मर्जी करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करें, फॉरेन ट्रेड की बात करें, आप पाकिस्तान के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात करें, उसका जब तक इम्पैक्ट आम आदमी पे नहीं जाना, उस वक्त तक ये अल्फाज सिर्फ अल्फाज का गोरख धंधा है जो हम माजी के जितने वज़राए ख़ज़ाना रहे हैं उनसे भी सुनते आए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।